کرتے ہیں وہ حروف معانی شروع تھے نا تو فرماتے ہیں کہ حروف معانی میں سے ایک ثم ہے تو کہتے ہیں ثم کا جو معنی ہے وہ تراخی ہے ثم للتراخی یعنی معطوف معطوف علیہ کے درمیان میں ثم دلالت کرتا ہے کس پر تراخی پر کہ یہ جو معطوف ہے یہ مؤخر ہے معطوف علیہ سے کیسے تراخی ہے کہتے ہیں میاں تراخی ایسی ہے کہ بمنزلت ما لو سکتا ثم استانف تراخی کا یہ مطلب ہے کہ جیسے اس نے معطوف علیہ کے اوپر تکلم کیا نا تو خاموش ہو گئے تو خاموشی کے بعد پھر معطوف پر کلام کیا تو یوں سمجھو کہ یہ معطوف کا جو کلام ہے یہ کلام مستانف ہے کلام ابتدائی ہے تراخی کے یہ مطلب ہے فَإِذَا قَالَ مثال دیتے ہیں کہ أَنْتِ طَالِقٌ ثُمَّ طَالِقٌ بیچ میں طالقٌ طالقٌ کے درمیان میں ثُمَّ لے آیا نا اچھا فَكَأَنَّهُ سَكَتَا عَلَىٰ قَوْلِهِ أَنْتِ طَالِقٌ تو أَنْتِ طَالِقٌ کہہ کر تھوڑا سا اس نے سکوت کیا وَبَعْدَ ذَلِكَ قَالَا ثُمَّ طَالِقٌ اس سکوت کے بعد کیا کہا ثُمَّ طَالِقٌ تو دیکھو اب یہ تراخی فی التکلم بھی ہو گئی نا کیونکہ جب سکوت کیا تو اس کے بعد کہا تو کلام میں بھی اس نے تراخی کر دی اس لیے کہتے ہیں کہ وَهَذَا هُوَ الْكَامِلُ فِي التراخی یہ کامل تراخی ہے ہاں اے فی التکلم والحکم جميعا وهو مذهب ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی سمجھ آ گئی ہے کہ تکلم میں بھی تراخی ہے اور حکم میں بھی تراخی لان التراخی فی الحکم مع الوصل فی التکلم ممتنع فی الانشاءات سمجھ آئیے کہ میاں حکم میں تراخی ہو تکلم میں وصل انشاءات میں یہ نہیں ہو سکتا سمجھ آئیے اس لیے کہتے ہیں کہ میاں دونوں میں تراخی امام اعظم نے دونوں میں تراخی جو ہے اس کا قول کر لیا فلما کان الحکم متراخیا کان التکلم متراخیا تقدیرا حکم جب متراخی ہے تو دیکھو صاحبین آ گیا رہا ان کا مذہب صاحبین حکم میں تراخی مانتے ہیں تکلم میں نہیں مانتے تو میاں جب حکم میں تراخی ہے تو تکلم میں تراخی ماننا پڑے گی ولو کہ ظاہر نہیں ہے لیکن تقدیر ماننی پڑے گی کیونکہ یہ ممکن نہیں ہے کہ حکم میں تراخی ہو اور تکلم میں اور ہو انشاءات سمجھ آ گئی ہے اس لیے کہتے ہیں وعندہم التراخی فی الحکم مع الوصل فی التکلم عملا بالظاہر کہتے ہیں صاحبین نے ظاہر کو دیکھا تو ظاہر میں تو اس نے سکوت نہیں کیا نا وصل کلام میں
دون نے کہا کلام میں تکلم میں تراخی نہیں حکم میں تراخی سمجھائیے تو اس لیے میاں عملاً بالظاہر لأن ظاہر اللفظ موصول مع الأول والعطف لا يصح مع الانفصال فكان الأولى هو التراخي في الحكم فقط تو انہوں نے یہ کہا کہ میاں تراخی صرف حکم میں مان یہ صاحبین کا مذہب ہے وہ امام اعظم کا تراخی فی التکلم والحکم دونوں ہیں صاحبین کیا فرماتے ہیں صرف حکم چلو بینہ بقولہ ان ملکہا ثانیاً بالنکاحی اچھا اب یہ صاحبین اور حضرت امام اعظم کے درمیان میں جو اختلاف ہے اس اختلاف کا ثمرہ بتا دیں تو کہتے ہیں ماتن نے فرمایا کہ حتی اذا قال لغیر المدخول بها عورت ہے غیر مدخول بها زوج اس کو کہہ رہا ہے کہ انت طالق ثم طالق ثم طالق ان دخلت الدار یہ سمہ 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 سے ختم ڈال دیا نا اچھا اب امام اعظم کیا فرماتے ہیں کہ فعندہ یقعو الاول ویلغو ما بعدہ پہلی طلاق واقع ہو جائے گی اور باقی دو لغو ہو جائے کیوں فرماتے ہیں لئن التراخی لما کان فی التکلم امام اعظم کے نزدیک تو تراخی فی التکلم ہے یہ جو دوسرا ثمہ کے بعد طالق دوسرے طالق آتا ہے نا یہ تو ایسا سمجھو کہ بعد سکوت آ گیا سمجھائیے تو جب اس میاں نے پہلے کہا کہ طالق وہ طلاق تو واقع ہو اچھا وہ تو محل ٹھیک تھا طلاق واقع فکانہ قال انت طالق وسکت انت طالق کہہ دیا خاموش ہو گیا حلا هذا القدر فوقع هذا الطلاق یہ طلاق تو تنجیزی ہے نا یہ تو واقع ہوگی اچھا اب اس کے بعد چونکہ عورت غیر مدخول بیاہ ہے تو جب ثم طالق کہا نا تو محل نہیں ہے ایک سے باہر ہو جاتی ہے تو ولم يبق محلا لما بعده لانها غير موطوءه بها غير موطوءه کیونکہ عورت تو موطوءه نہیں ہے تو فیلغو لہذا باقی لغو کہتے وہذا اذا اخر الشرط یہ تو اس صورت میں جب شرط کو مؤخر ذکر کریں لیکن ولو قدم الشرط اگر شرط کو مقدم کر دیا بأن قال إن دخلت الدار فأنت طالق ثم طالق ثم طالق اگر یہ کہہ دیا تو پھر معاملہ الٹا ہو جائے گا یہ جو پہلی طلاق ہے یہ تو إن دخلت الدار سے معلق ہو گئی
ان دخلت الدار فانت طالق. ان کے لیے تو جواب چاہیے نا، تو یہ جو پہلا انت طالق نہیں، کیا ہو گیا؟ یہ تو معلق ہو گیا. تو پھر اس کے بعد اس نے سکوت کیا تکلم میں، تو سکوت کے بعد کیا کہا؟ یہ واقع ہو گیا درمیان والی، واقع ہو گیا تو سکوت کیا، تو سکوت کے بعد پھر طارق، تو آخری طارق جب آ رہا تھا سکوت کے بعد محل، سمجھائیے. اس لیے کہتے ہیں پھر اس صورت میں وہ درمیان والی واقع ہو جائے گی. دیکھا، اس لیے کہتے ہیں تعلق الاول به، معلق ہو جائے گا پہلی طلاق تو معلق ہو جائے گی شرط سے، ووقع الثانی دوسری طلاق واقع ہو جائے گی، ولغ الثالث اور تیسری. کہتے لأن الاول متصل بشرط فلا بد ان يكون معلقا به، وہ پہلی طلاق تو شرط سے متصل ہے وہ تو معلق ہو جائے گی. ثم لما سکتا، اس کے بعد اس نے سکوت کیا اور اس کے بعد کہا کہ ثم طالق، تو یہ جو طالق ہے وقع هذا الثاني في الحال، یہ تو واقع ہو جائے گی. ثم لما قال طالق، وہ تیسری جب بولی اس نے تو لغا، وہ کیوں لغا؟ هذا الثالث لعدم المحل، کیونکہ محل نہیں. بات سمجھ آ گئی ہے؟ اچھا، اب یہ کہتے ہیں یار تم نے کہا وہ پہلی طلاق معلق بشرط ہو گئی، دوسری واقع ہو گئی، تو دوسری جب واقع ہو گئی تو عورت تو ہو گئی بائنا، غیر مدخول بھی عورت ہے، وہ ایک سے بائنا ہو گئی تو معاملہ تو ختم ہو گیا، میاں بیوی کے درمیان میں تو معاملہ ختم. تو اس ایک پہلی طلاق کو تم نے کیوں لٹکایا ہوا ہے شرط کے ساتھ، اس کا کیا فائدہ؟ کہتے اس کا فائدہ ہے، فائدہ یہ ہے کہ کہیں اگر یہ میاں اس عورت کے ساتھ دوبارہ نکاح کرے گا نا، وہ تلوار لٹکی ہوئی ہے. وہ طلاق لٹکی ہوئی ہے، جب داخل ہوگی نا دار کو واقع ہو جائے، اس کا فائدہ یہ ہے. کہتے تعلیق کا فائدہ یہ ہے، دیکھو. اس لیے کہتے ہیں وفائدہ تعلق الاول انہ ان ملکہ ثانیا بالنکاح ووجد الشرط یقع الطلاق حینئذ بالتاریخ السابق، یہ فائدہ ہے اس کا. آئی سو میں اب کہتے ہیں میاں ایک اعتراض ہوتا ہے کہ جب امام اعظم فرماتے ہیں کہ تراخی فی التکلم بھی ہے، تراخی تو کیا کہا اس نے؟ ان دخلت الدار فانت طالق ثم طالق ثم طالق، تو ان دخلت الدار فانت طالق، تم نے کہا یہ طلاق معلق ہو گئی تو شرط کا تو کام بن گیا نا، شرط اور جزا تو. اچھا، اب تو کہتے ہو تکلم میں تراخی ہے، یعنی اس نے سکوت کر دیا، تو سکوت کے بعد کیا کہا؟ ثم طالق ثم، یہ جو طالق ہے یہ تو واقع نہیں ہوگی. تم نے کہا یہ واقع ہو جائے گی، یہ کیسے واقع ہوگی؟ ملا جب تم کہو طلاق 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 تو کسی کی بیوی کی طلاق ہو جائے گی؟ طلاق کے لیے نسبت ضروری ہے، طلاق کے لیے ہاں، کہ اپنی منکوحہ کی طرف اس کی نسبت کرے جب طلاق واقع ہوگی. تو یہ ثم طالق جو کا اس میں نسبت ہے، وہ تو ثم طالق، تو کون طالق ہو؟ تو میں یہ، تو یہاں تو ایک، دوسرا یہ
کہ یہ تو کلام بھی مکمل نہیں ہے، یہ تو خبر ہے صرف، اس کا تو مسند ہی نہیں، کہ وہ منسوب الیہ بن جائے نا. تو یہ کیسے طلاق واقع ہوئی؟ تم کہتے ہو دوسری واقع ہوگی، ایسے واقع ہوگی؟ ہاں اس مسجد میں اگر ایک صاحب زوجہ جو ہے وہ گھومتا رہے اور کہتا ہے طلاق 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 طلاق، تو اس کی بیوی کو طلاق ہو جائے گی؟ تو یہ بھی ایسے ہی نا، وہ طلاق طلاق، اس سے تو طلاق نہیں ہوتی. تو یہ تم نے کیا کہا کہ بھئی دوسری واقعی ہو جائے؟ اس کا جواب دیتے ہیں، کہتے ہیں میاں یہاں انت مقدر نکالنا پڑے گا. انت بدلالت العطف، کہ یہ سما ٹھیک ہے تراخی کے لیے ہے لیکن عطف کے لیے بھی تو ہے، تو عطف کو دیکھتے ہوئے معطوف علیہ میں جو چیز موجود ہے اس عطف کا تقاضا ہے کہ معطوف میں بھی وہ نکالنا پڑے گا. تو معطوف علیہ میں کیا چیز ہے؟ انت، وہی انتیامی نکالنا پڑے. تو گویا کہ اس نے یوں کہا کہ ثم انت طالق، ثم انت طالق، ہمیں یہ تو اب تو نسبت ہو گئی ہے نا. آج سمجھ میں ایک اور اعتراض ہوتا ہے کہ اچھا اگر معطوف علیہ میں تم کہتے ہو کہ انت ہے تو معطوف میں بھی انت نکالو، تو میاں معطوف علیہ میں تو شرط بھی ہے، معطوف علیہ میں ان دخل دیدارہ نہیں ہے، تو پھر وہ بھی نکالو نا ادھر، تاکہ یہ بھی واقع نہ ہو، یہ بھی معلق ہو جائے. اور اسی طرح تیسرے کے ساتھ بھی شرط نکالو. تو نہیں، تو کلام یوں ہو جائے گا کہ انت طالق ثم انت طالق ثم ان دخلت الدار فانت طالق ثم ان دخلت الدار فانت طالق، تو تینوں بات واقعی ایک بھی. کہتے ہیں یہی تو غضب ہے کہ اگر شرط نکالتے ہیں تو معاملہ گڑبڑ ہو جاتا ہے. کہتے ہیں دیکھو مسند لے تو ہم اس لیے نکالتے ہیں کہ مسند لے کے بغیر تو کلام نہیں بنتا، تو مسند لے کا نکالنا تو واجب ہے، لیکن شرط کے بغیر کلام بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ بنتا. تو میں یہ اس لیے اس کا نکالنا ضروری نہیں ہے، اس لیے وہ نہیں نکالتا. عائشہ میں ولا يقال اذا كان التراخي في التكلم بقي قوله طالق بلا مبتدا فكيف يقع؟ تو طلاق کیسے واقع ہوگی؟ لاننا نقول يضمر المبتدا بدلاله العطف، مبتدا کو نکالیں گے عطف کے تقاضے کی وجہ سے، لانه ضروري، کیونکہ مبتدا کے بغیر تو کلام بنتا نہیں، وہ تو نکالنا واجب ہے ورنہ کلام لغو. تو میں یہ اب وہی شرط والا اعتراض ہوا کہ اس میں معطوف علیہ میں تو شرط بھی ہے، تو اس کا جواب دیتے ہیں فکانہ قال ثم انت طالق بخلاف الشرط فانه زائد لا يحتاج الى تقديره، کہ وہ تو شے زائد ہے میاں، اس کے بغیر کلام تام ہوا کہ نہیں ہوا؟ آئی سمجھ میں؟ چلو